आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। सब दोस्तों को जी अस्सलाम वालेकुम। और आज का टॉपिक भी हमारा गज़ा ही है, लेकिन दो चीज़ें क्लियर करनी है। एक तो हमारे पाकिस्तानी भाइयों के लिए और एक हमारे फ़लस्तीनी बहन भाइयों के लिए। पहली चीज़ है जी कि आजकल हम देख रहे हैं सोशल मीडिया पे दिखाया जा रहा है कि नेक्स्ट कोला के वो स्कैन किया जाता है नेक्स्ट कोला को, और नेक्स्ट कोला के बारे में बताया जाता है कि ये भी जो है वो यहूदी प्रोडक्ट है। ऐसा कुछ नहीं है, ये सब झूठ पे मबनी बातें हैं। ये मुझे लग रहा है, ऐसा मेरा ज़ाती ख्याल है, हो सकता है गलत हो, लेकिन मेरा ज़ाती ख्याल है कि उन्होंने कुछ एजेंट अपने छोड़े हैं कि जहाँ पे ये लोग काम कर रहे हैं हमारे ख़िलाफ़, तो इन्हीं के बंदे ख़रीद के तो इन्हीं के ख़िलाफ़ जनाब वो बयान दिलवाए जाए। तो वो दिखा रहे हैं भाई साहब कि जी ये देखें जी ये ममनुआ है ये भी नेक्स्ट कोला। हालांकि ऐसा नहीं है। आपको अभी मैं छोटी सी वीडियो दिखाता हूँ जिस पे मैं स्कैन कर रहा हूँ, और मैं स्कैन करके वो सारा आपको दिखाऊँगा अभी कि वो नेक्स्ट कोला जो है वो उसका पेप्सी या कोक से या यहूदी किसी भी प्रोडक्ट से कोई ताल्लुक़ नहीं है। वो प्योर पाकिस्तानी प्रोडक्ट है। इसके अलावा गोरमे कोला है, वो भी प्योर पाकिस्तानी प्रोडक्ट है। मेरा मकसद किसी की एडवर्टाइजमेंट नहीं है, बस मैं ये चाहता हूँ कि यहूदी चीज़ों का जो है बायकाट किया जाए, ताकि आखिरत में हम कम से कम अल्लाह अज़्ज़ा वजल के हजूर जब खड़े हों तो हम ये तो कह सकें कि जी अगर हम जहाद नहीं कर सकते थे, अब अगर हम हाथ से नहीं रोक सके इस जंग को, तो हमने ज़बान से रोका, हमने आवाज़ भी उठाई और हमने उनके हक़ में फ़ायदा भी किया। यहूदी प्रोडक्ट्स ना ख़रीद कर हमने मैक्सिमम कोशिश की कि हम अपने मुसलमान बहन भाइयों को बचा सकें इस बर्बरियत से, इस नुकसान से, इस जानी नुकसान से। बहरहाल शहादत तो अल्लाह ताला सबको नसीब करे जी। शहादत की मौत, मरना तो सब नहीं है, लेकिन ऐसी मौत अता करे जिसमें आखिरत बिल्कुल संवर जाए। और मैं समझता हूँ बेशक वो इस वक्त बहुत तकलीफ़ में है, बड़ी बर्बरियत बर्दाश्त कर रहे हैं, लेकिन यकीनन वो जन्नती हैं, यकीनन उनका आखिरत में कोई हिसाब नहीं होगा, और यकीनन वो ज़िंदा है, क्योंकि अल्लाह की ज़ात पाक कुरान पाक में फरमाती है कि शहीद ज़िंदा है, उन्हें मुर्दा मत कहो, वो ज़िंदा है और मैं उन्हें तुमसे अच्छा खाना भी देता हूँ। इसका मफ़हूम है। तो बहरहाल पहली बात तो ये है जी कि नेक्स्ट कोला, फिर आप वीडियो देखें, फिर अगली बात करते हैं जी। नाज़रीन ये है जी नेक्स्ट कोला। नेक्स्ट कोला का ये बारकोड है। अभी हम बारकोड स्कैन करते हैं और अभी पता चल जाता है कि वो जो आजकल एक अपना वीडियो वायरल हुई है कि जी नेक्स्ट कोला जो है वो कोक वालों की है या पेप्सी वालों की है। तो इसका अभी सच और झूठ जो है वो भी चेक कर लेते हैं हम। ये जी हम बारकोड क्लिक कर देते हैं और ये इसका बारकोड आ गया। ऑन नहीं जी, नहीं जी, ये आप देख सकते हैं जी, ये ममनुआ फ़िलहाल ठीक है। ये मसनूआत यानी कि मसनूआत की बजाय मसनू लिखा हुआ है। ये मसनू फ़िलहाल ठीक है, यानी कि इसमें कोई नेक्स्ट को अपना पेप्सी या कोक का कोई ताल्लुक़ हरगिज़ नहीं है। तो ये एक सब प्रोपेगेंडा चल रहा है ताकि लोगों को वज़न किया जाए कि जी जो है वो बायकाट करने से कुछ नहीं होगा, ये भी उन्हीं की प्रोडक्ट है। ऐसा कुछ नहीं है जी, ये उनकी प्रोडक्ट नहीं है। आपके सामने ये चेक कर दी गई है। दोबारा कर देते हैं ताकि किसी को कोई शक शुबा ना रह जाए। ये जी दोबारा मैं करने लगा स्कैन। नहीं जी, दोबारा चेक कर देते हैं जी। ये नहीं जी, ये आप चेक कर सकते हैं। ये मसनू यानी कि मसनूआत, ये मसनू फ़िलहाल ठीक है, यानी कि इसमें कोई चक्कर नहीं है पेप्सी या कोक का। जी नाज़रीन, आपको दिखा दिया कि नेक्स्ट कोला जो है वो मैंने स्कैन की। आज भी मैंने मंगवाई थी तो वो पड़ी हुई थी, तो मैंने उसे स्कैन करके आपको दिखा दिया कि ये नेक्स्ट कोला का ताल्लुक़ बिल्कुल भी यहूदी प्रोडक्ट से नहीं है। इसका पेप्सी या कोक से कोई ताल्लुक़ लेना देना नहीं है। तो फिर आपसे पहले तो रिक्वेस्ट करते हैं कि काइंडली पेप्सी, कोक, लेस और जितनी भी इसराइली प्रोडक्ट्स हैं उनका बायकाट करें, ताकि हम उनका फ़ाइनेंशियली उन्हें नुकसान दे सकें, उन्हें डैमेज कर सकें, ताकि वो जो जिस पैसे के बलबूते पे वो इतनी बर्बरियत दिखा रहे हैं वो उनका ख़त्म किया जाए। और ये सुन्नती तरीका आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रहमतुल्लिल आलमीन से ये साबित है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रहमतुल्लिल आलमीन ने ये तरीका हमें बताया कि दुश्मन को जब वो काबू ना आए तो उसकी मईशत को तबाह करो। जब मईशत तबाह करोगे तो वो ऑटोमेटिकली आपके काबू में आ जाएगा। तो यकीनन उन्हें नुकसान हो रहा है। तो इस तरह के लोग जो है बाज़ार में आ रहे हैं, मार्केट में आपको नज़र आ रहे हैं, सोशल मीडिया पे नज़र आ रहे हैं, जो कि कह रहे हैं जी नहीं ये भी कोक वालों का है, ये भी पेप्सी वालों का है। तो ये बात मेरी समझ से बाहर है, इसलिए कि मतलब कोई खुदाई खिदमतगार उनके लिए तो नहीं उठेगा। तो यकीनन ये इन्हें कोई
لالچ ہوگا جس بنا پر یہ جھوٹ بول رہے ہیں اس چیز کا، جبکہ یہ چیز کلیئر ہے کہ یہ یہودی پروڈکٹ نہیں ہے، اس کا اس سے کوئی تعلق نہیں ہے۔ اور میرا خیال تھا کہ یہ پاکستانی جو ہے وہ اپلیکیشن ہے، نو تھینکس ایپ جو یہ پاکستانی نے بنائی ہے، یا مجھے سوشل میڈیا کے تھرو ہی پتہ چلا ہے کہ یہ فلسطینی کوئی ہمارے بھائی ہیں جنہوں نے یہ بنائی ہے ایپ، نو تھینکس ایپ۔ تو یہ تو بڑی اچھی بات ہے، انہوں نے بڑی اچھی چیز جو ہے وہ انٹروڈیوس کروا دی مارکیٹ میں۔ ہمارے لیے بازار سے جو ہے وہ چیزیں لینا آسان ہو گیا، ہمارے لیے بہت آسان ہو گیا کہ ہم تمیز کر سکیں یہودی پروڈکٹ میں اور دوسرا اسرائیلی پروڈکٹ میں، اور دوسری پروڈکٹس میں پاکستانی پروڈکٹس یا دوسری چائنا کی یا کہیں اور کی بھی۔ تو بہرحال جی آپ سے ریکویسٹ ہے کہ کائنڈلی یہودی پروڈکٹ سے بائیکاٹ کریں۔ اور دوسری چیز جو ہے وہ ہمارے فلسطینی بہن بھائیوں کے لیے، دا سیکنڈ ڈسکشن از فار مائی فلسطینی بردرس اینڈ سسٹرس. If anyone here in Palestine who knows Urdu language, please contact him for this next discussion, because it's in Urdu language is our mother language. تو بہرحال دوسری بات یہ ہے جی کہ بڑے افسوس کی خبر ہے کہ پتہ چلا کہ ابھی جو اسرائیل کے خلاف ایک کیس چل رہا تھا ہیومن رائٹس کی وائلیشن کا، تو اس میں پاکستان کا جو ووٹ ہے وہ اسرائیل کی حق میں پڑ گیا ہے، جس کی وجہ سے وہ اس چیز سے بچ نکلے ہیں۔ تو یہ ہمارے لیے تو بڑی شاکنگ اور بہت ہی افسوسناک خبر ہے، کیونکہ ہمارا ملک جو ہے وہ کلمے کے نام پہ بنا، اور کلمہ تو ہمیں یہی کہتا ہے کہ مسلمان پر دنیا میں کہیں بھی اگر ظلم ہو رہا ہے، جبر ہو رہا ہے، تو اس کے خلاف جہاد کرو، جس کا ہمارے علماء کرام نے بھی ریسنٹلی ابھی بڑا شور مچایا کہ جی جہاد فرض ہو گیا۔ بڑی جلدی یاد آ گیا انہیں جب بہت زیادہ نقصان ہو گیا، جب بہت سارے بچے شہید ہو گئے، بہت سے ہمارے بہن بھائی شہید ہو گئے، تب آج جا کے ہمارے علماء کرام کو یاد آیا کہ یار جہاد تو فرض ہو گیا۔ اور مجھے یہ سمجھ نہیں آتی کہ ایک دم ہی سارے علماء کرام کو یاد آ جاتا ہے، باری باری نہیں یاد آیا، فوراً یاد آ گیا۔ اللہ پاک ہدایت دے، میں یہی کہہ سکوں گا کہ اللہ پاک ہدایت دے۔ آخرت میں کس طرح جواب دیں گے آپ؟ میرا آپ علماء کرام سے، میں ایک بالکل لا علم سا بندہ ہوں، آپ علم رکھتے ہیں، اور جو علم رکھتا ہے اسے تو ڈبل سزا ہوگی، یہ آپ مجھ سے زیادہ بہتر جانتے ہیں۔ کیسے اب اللہ عز و جل کے حضور کھڑے ہوں گے آپ؟ کیسے آپ نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم یا رحمۃ للعالمین کی شفاعت کا جو ہے وہ کلیم کر سکیں گے، جبکہ آپ مسلمانوں کے حق میں ابھی تک تو کچھ نہیں کر رہے؟ اتنی لیٹ جب وہاں پہ سب ملیا میٹ کر دیا گیا، اس کے بعد آپ جہاد کا کہہ رہے ہیں، تو جہاد کا آپ ہمیں نہ سنائیں کائنڈلی، جہاد کا آپ کی بڑی مہربانی آپ انہیں بتائیں جن پر فرض ہے، جنہوں نے کرنا ہے جہاد۔ ہمیں تو باہر نکلنے کی اجازت نہیں ہوتی، یہاں پہ تو فلسطین کا جھنڈا لے کے نکلا جائے تو وہ اسے پکڑ لیا جاتا ہے، فلسطین کے جھنڈے اتار دیے جاتے ہیں اگر لگے ہوں۔ پچھلے دنوں میں ایک ویڈیو دیکھ رہا تھا، اس میں اسلام آباد کی کوئی سڑک تھی جہاں پہ فلسطین کے جھنڈے لگے ہوئے تھے، اور وہ گاڑی ایک تھی باقاعدہ آئی ہوئی تھی، جس طرح یہ کارپوریشن کی گاڑی ہوتی ہے یا ایل ڈی اے کی گاڑی ہوتی ہے، وین لوڈر گاڑی تھی، اور ان کے بندے جو ہیں وہ اتار رہے تھے جھنڈے سر عام۔ کسی بھائی نے ان کی ویڈیو بنا کے جو ہے وہ سوشل میڈیا پہ بھی لگائی ہوئی تھی۔ تو یہاں پہ تو یہ حال ہے ہمارے کہ بجائے اس کے کہ مسلمانوں کا ساتھ دیا جائے، یہودیوں کا ساتھ دیا جا رہا ہے۔ اور میں اپنے فلسطینی بھائیوں کو واضح کر دینا چاہتا ہوں کہ اس جو پاکستان نے اسرائیل کے حق میں بیان دیا ہے، اسرائیل کے حق میں گواہی دی ہے، ہمارا اللہ کو حاضر ناظر جان کے کہتے ہیں کہ عوام کا اس سے کوئی تعلق نہیں ہے، عوام بالکل اس سے لا علم ہے، ہم سے نہ پوچھا گیا، نہ ہمیں کوئی رائے لی گئی، نہ ہمارا کوئی تعلق ہے اس فیصلے سے۔ اس فیصلے سے جن کا تعلق ہے آخرت میں وہ آپ کے گناہ گار ہیں، آپ جانیں وہ جانیں، لیکن باخدا ہمارا اس فیصلے سے کوئی تعلق نہیں ہے۔ ہم بالکل لا تعلقی کا اظہار کرتے ہیں اور اللہ کو حاضر ناظر جان کے کرتے ہیں، ہمارا اس فیصلے سے کوئی تعلق نہیں ہے۔ آپ سب دوستوں سے بھی گزارش ہے کہ آپ سب دوست بھی اپنی آواز اٹھائیں، کم سے کم اللہ کے حضور ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ ہم
ایمان کے سب سے نچلے درجے پر نہیں گئے. ہم نے دل میں برا نہیں جانا, ہم نے آواز اٹھائی, زبان سے برا کہا, اپنی آواز جہاں تک پہنچ سکی پہنچانے کی کوشش کی. آپ سے ریکویسٹ ہے, سب سے بہتر تو یہ ہوگا کہ آپ اپنی ریکارڈنگ خود کریں. آپ خود جہاں تک آپ کا سوشل میڈیا, آپ کا جہاں تک بھی ہے, آپ کا سوشل تعلق جہاں تک بھی ہے, وہاں تک اپنی آواز پہنچائیں, وہاں تک آواز اٹھائیں, تاکہ اللہ کے حضور آپ یہ ضرور کہہ سکیں کہ جی ہم نے آواز اٹھائی تھی. اگر آپ یہ نہیں کر سکتے تو پھر سیکنڈ سٹیپ یہ ہے کہ پھر آپ اس ویڈیو کو شیئر کر دیں. میں نہیں کہتا شیئر کریں جی, مجھے بالکل یہ فیم کے لیے نہیں بنایا گیا, نہ ہی یہ کسی کوئی یوٹیوب سے کمانے کے لیے بنایا گیا. بالکل بھی اس پیج کا, اس چینل کا کوئی تعلق نہ کمانے سے ہے, نہ فیم سے ہے, کسی چیز سے نہیں ہے. صرف یہ اویئرنیس سے ہے کہ آپ تک اویئرنیس پہنچائی جائے اور آپ کو بار بار یاد دلایا جائے کہ ہماری فلسطینی بہن بھائیوں کے ساتھ, بچیوں کے ساتھ ظلم ہو رہا ہے. تو کائنڈلی خدا کے لیے اسرائیلی پروڈکٹ سے آپ پرہیز کریں, اس کا بائیکاٹ کریں, اسرائیلی پروڈکٹ کا پراپر بائیکاٹ کریں, ان کی کوئی چیز نہ خریدیں, تاکہ ہم آخرت میں جواب دہ ہو سکیں اپنے اللہ کے آگے کہ ہم نے یہ کر سکتے تھے, جو کام ہم کر سکتے تھے اپنے ملک میں رہ کے, اپنے گھر میں رہ کے, ہم نے وہ کیا. ہم نہ ملک سے باہر جا سکتے تھے, نہ ان کے لیے جنگ لڑ سکتے تھے, نہ جہاد میں حصہ لے سکتے تھے. تو ہم یہ کر سکتے تھے کہ ہم ان کی معیشت کو ڈیمیج کرنے کی کوشش کریں اپنے ملک میں رہتے ہوئے. وہ ہم نے کیا, وہ ہم نے کوشش اپنی پوری کی, بھرپور کی. تو ناظرین, آج کی ویڈیو بھی آپ تک اویئرنیس پہنچانے کے لیے تھی. آپ کے سامنے میں نے اسکین کر دی ہے, اسکین کر کے ویڈیو دکھا دی ہے کہ نیکسٹ کولا جس کے بارے میں غلط جو ہے وہ بیان پھیلایا جا رہا ہے, غلط بات پھیلائی جا رہی ہے کہ جی یہ کوک یا پیپسی کی پروڈکٹ ہے. ایسا بالکل نہیں ہے, اس کا کوک یا پیپسی سے کوئی تعلق نہیں ہے. اپنا بہت سا خیال رکھیے گا جی. اللہ حافظ.